बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इन्फो टीवी में खुश आमदीद। आज 25 अगस्त 2022 बरोज़ जुमेरात 27 मुहर्रम बमताबिक 1444 हिजरी सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। अगर आप भी सऊदी अरब के गैर मुल्की हैं, आप भी सऊदी अरब की बर वक्त खबरें हासिल करना चाहते हैं तो इन्फो टीवी चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन प्रेस कर लें। आज के न्यूज़ बुलेटिन में बहुत ही अहम अपडेट्स हैं, तो वीडियो को मुकम्मल देखिए। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। सऊदी नायब वज़ीर ख़ारजा से रियाद में चीनी सफ़ीर की मुलाकात। सऊदी नायब वज़ीर बराए अमूर ख़ारजा इंजीनियर वलीद बिन अब्दुल करीम अल खरीजी ने वज़ारत के सदर दफ्तर में अवामी जमहूरिया चीन के सफ़ीर का खैर मकदम किया। सरकारी खबरसां एजेंसी एसपी के मुताबिक मुलाकात में दोस्त मुल्कों के दरमियान दो तरफ़ा ताल्लुकात और मुश्तरका दिलचस्पी के अमूर पर तबादला ख्याल किया गया। तुर्की में बस हादसा, ज़ख्मी सऊदी सियाहों की फ़ज़ाई एम्बुलेंस से मुंतकली। शाह सलमान बिन अब्दुल अजीज़ और वली अहद की हदायत पर सऊदी सफारत खाने ने बुध को तुर्क वजारत सेहत के ताउन से बस हादसे में ज़ख्मी होने वाले 13 सऊदी टूरिस्ट को 2 एयर एम्बुलेंस के ज़रिए सऊदी अरब मुंतकिल किया। सऊदी खबरसां एजेंसी एसपी के मुताबिक वज़ीर दाखिला शहजादा अब्दुल अजीज़ बिन सऊद बिन नाइफ ने इस ऑपरेशन की निगरानी की और इसके अलावा बताया गया कि 20 अगस्त को सऊदी शहरियों की बस शुमाली तुर्की के शहर रिज के कोहिस्तानी इलाके में चट्टान से टकराई थी। ज़ख्मियों का इलाज तुर्की के अस्पतालों में हो रहा था। अब उन्हें मुकम्मल इलाज के लिए सऊदी अरब मुंतकिल कर दिया गया है। सऊदी अरब की तेल के अलावा बरामदात 86 अरब रियाल तक पहुंच गई। सऊदी अरब की गैर तेल जो एक्सपोर्ट है उसमें इस माह की इस साल है उसकी दूसरी तिमाही में 31% इजाफा हुआ, जो कि साल 2022 की पहली तिमाही से 7.6 अरब रियाल या 9.7% ज़्यादा है। अरब न्यूज़ के मुताबिक सऊदी जनरल अथॉरिटी बराए शुमारियात की एक रिपोर्ट में बताया गया कि गुज़श्ता साल की इसी मुद्दत में 65.8 बिलियन रियाल से बढ़कर बरामदात का हजम 86.2 अरब रियाल तक पहुँच गया है। कीमती धात में मिलावट पर 4 लाख रियाल जुर्माना और 2 साल कैद की सज़ा। सऊदी पब्लिक प्रोसिक्यूशन ने कहा कि कीमती धात या मादनियात में मिलावट पर 2 साल कैद और 4 लाख रियाल तक का जुर्माना मुकर्रर है। अदल वेबसाइट के मुताबिक पब्लिक प्रोसिक्यूशन ने ट्विटर पर बयान में कहा कि कीमती धातों के वजन या कैरेट में गड़बड़ काबिल सज़ा जुर्म है। पब्लिक प्रोसिक्यूशन का कहना है कि मुकामी ताजर जब भी वो कीमती धात फ़रोख्त करें तो जेवर में इस्तेमाल होने वाली धात की मिकदार और कैरेट के तनासब की मोहर लगाएं। बयान में पब्लिक प्रोसिक्यूशन ने कहा, जो शख्स किसी कीमती धात के कैरेट या वज़न या नौयत या धोखाधड़ी करेगा उसे कैद या जुर्माने की सज़ाएं मिलेगी। सऊदी अरब ने तवक्कल एप्लीकेशन में नए फीचर मुतारिफ करवा दिए। सऊदी अरब की जानब से तवक्कल एप्लीकेशन में नई सहूलत मुतारिफ करा दी गई है। नए फीचर की मदद से शहरी इलाकों में किसी भी किस्म के अवामी मसले की शिकायत की जा सकेगी। सऊदी गज़ट के मुताबिक तवक्कल एप्लीकेशन ने एक नई खसूसियत शुरू की है, जिसकी मदद से सऊदीया में मुकीम अफराद को अगर किसी भी किस्म का मसला देखने में आए तो वो इसको रिपोर्ट कर सकते हैं। मालूम हुआ है कि इस नए फीचर का मकसद सऊदी अरब के शहरों और इलाकों में शहरी मंजरनामे को बेहतर बनाना है, ताकि स्मार्ट सिटीज़ के तस्वर को हासिल किया जा सके। ये इस हकीकत के अलावा है कि इससे कम्यूनिटी में मेयार ज़िंदगी को बुलंद करने में मदद मिलेगा। इस मकसद के लिए तवक्कल में दरख्वास्त में रिपोर्टिंग पोर्टल सेक्शन पर बसरी तहरीफ की इतला की जो सर्विस है वो शुरू की है। बताया गया है कि यह सहूलत वज़ारत बल्दियात और देही अमूर हाउसिंग के ताउन से शुरू की गई है, जिसके तहत वो लोग जो बसरी खराबी के मामलात की इतला देना चाहते हैं तवक्कल एप्लीकेशन में रिपोर्टिंग पोर्टल में जाकर वज़ारत बल्दियात और देही इबादतकारी जो अमूर है उसका इंतखाब करें और फिर लैंडस्केप डेवलपमेंट फीचर का इंतखाब करने पर उस शख्स से रिपोर्ट की तस्वीर लेने को कहा जाएगा, जिसके बाद वो रिपोर्ट जमा कराने का इंतखाब कर सकेगा। जबकि रिपोर्ट के लिए तमाम फील्ड को फिल करना ज़रूरी है, जिसके बाद ही कोई शख्स रिपोर्ट जमा करवा के मुतल्लिका अथॉरिटी को भेज सकेगा। अपशर प्लेटफॉर्म पर डिजिटल आईडीज़ की तादाद 26 मिलियन से तजावज़ कर गई। सऊदी वज़ारत दाखिला ने कहा कि अपशर प्लेटफॉर्म पर डिजिटल आईडीज़ की तादाद 26 मिलियन से तजावज़ कर गई है। सार्फिन ने अपशर प्लेटफॉर्म से 350 से ज़्यादा सहूलियात हासिल की हैं। अखबार 24 के मुताबिक डिजिटल आईडी से सार्फिन के लिए मुश्तरका कौमी सिस्टम के ज़रिए नेशनल प्लेटफॉर्म तक रसाई हासिल हो रही है। वज़ारत दाखिला की कोशिश है कि सऊदी अरब में डिजिटल तब्दीली का अमल वसी किया जाए, सऊदी विजन 2030 के टारगेट पूरे हो सकें। ई गवर्नमेंट के ग्राफ में सऊदी अरब पहली 5 पोजीशन तक रसाई हासिल कर ले। अपशर प्लेटफॉर्म ई गवर्नमेंट के फ़रोग़ में अहम किरदार अदा कर रहा है। मस्जिद हरम के 210 दरवाज़ों पर 600 अहलकार मामूर।
حرمین انتظامیہ نے زائرین کو سہولت فراہم کرنے کے لیے مسجد الحرم کے 210 دروازوں پر 600 اہلکار تعینات کر دیے۔ سبق ویب سائٹ کے مطابق دروازوں پر مامور اہلکار 3 شفٹوں میں زائرین کو سہولت فراہم کریں گے۔ انتظامیہ کے تحت دروازوں کے شعبوں کے سربراہ فہد المالکی نے کہا کہ ویل چیئر استعمال کرنے والے افراد کے لیے دروازے 2 مخصوص کر دیے گئے ہیں۔ اسی طرح صحیح کے لیے بھی ویل چیئر استعمال کرنے والوں کی خصوصی سہولت دی گئی ہے کہ وہ چند دروازوں کو استعمال کرتے ہوئے مسجد میں داخل ہو سکتے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ زائرین حرم کی سہولت کے لیے ضروری ہے کہ داخل ہونے والے دروازے کا نام یا نمبر یاد رکھیں تاکہ اسی دروازے سے باہر نکل سکیں۔ دروازوں پر مامور افراد کو واضح طور پر ہدایت دی گئی ہے کہ وہ سامان حرم میں لے جانے کی اجازت نہیں ہے۔ انہوں نے کہا کہ زائرین کو چاہیے کہ وہ سامان ہوٹل میں یا پھر لاکر میں رکھیں اور پھر حرم شریف کے اندر داخل ہوں۔ عطا کا عطیہ کرنے والے 200 افراد کے لیے شاہی اعزاز۔ خادم حرمین شرفین شاہ سلمان بن عبدالعزیز نے اعضاء کا عطیہ کرنے والے 200 افراد کو شاہ عبدالعزیز وہ تمغہ دینے کی منظوری دی ہے۔ سعودی پریس ایجنسی کے مطابق ایوان شاہی کی طرف سے اعضاء کا عطیہ کرنے والوں کو شاہ سلمان کی طرف سے اعزازی سند بھی دی جائے گی۔ واضح رہے کہ سعودی حکومت خون کا عطیہ دینے والوں کو بھی شاہ عبدالعزیز تمغے سے نوازتی ہے۔ بریدہ کھجور فیسٹیول میں 45 اقسام کی ہزاروں ٹن کھجوریں۔ سعودی عرب میں بریدہ کھجور فیسٹیول کی انتظامیہ نے کہا ہے کہ 1 اگست سے اب تک کھجوروں سے لدی 36,969 گاڑیاں پہنچ چکی ہیں۔ ان پر 45 سے زیادہ اقسام کی 34,400 ٹن کھجوریں لدی ہوئی تھیں۔ الریاض اخبار کے مطابق فیسٹیول کا انتظام وزارت ماحولیات اور پانی اور زراعت نے بریدہ کے التمور مرکز میں کیا ہے۔ تاجر اور وزٹرز فیسٹیول دیکھنے کے لیے بڑی تعداد میں پہنچ رہے ہیں۔ اب تک 2,40,000 وزٹرز آ چکے ہیں۔ ریاض میں 10 روزہ سعودی انٹرنیشنل فالکن نمائش آج سے۔ سعودی انٹرنیشنل فالکن اور شکار نمائش جمعرات آج 25 اگست سے ریاض کے شمال میں واقع ملہم میں سعودی فالکن کلبز کے ہیڈ کوارٹر میں شروع ہو رہی ہے، جو 10 دن تک یعنی کہ 3 ستمبر تک جاری رہے گی۔ اخبار 24 کے مطابق سعودی فالکن کلب کے ترجمان ولید الطویل نے بتایا کہ سعودی بین الاقوامی فالکن کی چوتھی نمائش میں 25 مختلف سٹال لگائے جائیں گے۔ فالکن کے جو شائقین ہیں ان کا خیال رکھا جائے گا۔ فالکن کے شکار میں استعمال ہونے والے مختلف ہتھیار بھی رکھے جائیں گے۔ فالکن کے شکاری گاڑیوں کو رد و بدل کر کے اپنی ضرورت کے حوالے سے تیار کرتے ہیں۔ مختلف گاڑیاں بھی نمائش کا حصہ ہوں گی۔ اہلیہ کا اقامہ کارڈ جوازات سے خود وصول کیا جا سکتا ہے یا نہیں؟ سعودی عرب میں امیگریشن قوانین میں گزشتہ سال سے کافی تبدیلیاں کی گئی ہیں، جن میں ڈی پورٹ ہونے والے بھی شامل ہیں۔ جوازات کے مرکزی سسٹم میں سے غیر ملکی کارکنان جن کے خلاف قانون شکنی درج کی جاتی ہے، مکمل ڈیٹا فیڈ کیا جا سکتا ہے تاکہ کسی بھی وقت ضرورت پڑنے پر معلومات متعلقہ ادارے کو فراہم کی جا سکیں۔ ہر ملک کی طرح سعودی عرب میں بھی غیر قانونی طور پر آنے والے لوگوں کو ڈی پورٹ کر کے ان کو ڈیپوٹیشن سینٹر بھیجا جاتا ہے، جسے عربی میں ترحیل کہتے ہیں۔ شعبہ ترحیل میں لائے جانے والے غیر قانونی طور پر مقیم غیر ملکیوں کے فنگر پرنٹ لینے کے بعد ان کے بارے میں ریکارڈ حاصل کیا جاتا ہے تاکہ اس بات کی یقین دہانی کی جا سکے کہ زیر حراست غیر ملکی کسی مجرمانہ کارروائی میں تو شامل نہیں یا کسی ادارے کو مطلوب تو نہیں ہے۔ جوازات کے ٹویٹر پر ایک شخص نے دریافت کیا، اہلیہ کا اقامہ کارڈ وصول کرنے جوازات کے دفتر سے خود رجوع کیا جا سکتا ہے؟ سوال کے جواب میں جوازات کا کہنا تھا کہ ڈیجیٹل سروسز کی فراہمی کے ساتھ ڈیلیوری سروس بھی موجود ہے، جس کے ذریعے اقامہ کارڈ طلب کیا جا سکتا ہے۔ تجدید شدہ اقامہ کارڈ جوازات کے دفتر سے بھی لیا جا سکتا ہے، تاہم اس کے لیے کارڈ ہولڈر نہیں بلکہ کفیل یا اس کی جانب سے مقرر کردہ نمائندہ ہی جوازات کے دفتر سے رجوع کرے گا۔ جوازات کے کسی بھی آفس سے رجوع کرنے کے لیے اپائنٹمنٹ لینا ضروری ہوتی ہے۔ قانون کے مطابق اہلیہ کے قانونی معاملات کی انجام دہی شوہر کے ذمہ ہوتی ہے۔ قانون کے مطابق خاتون اپنے شوہر کی زیر کفالت ہے۔ اس اعتبار سے جوازات سے آپ اپنی فیملی کے اقامہ کارڈ حاصل کر سکتے ہیں۔ جوازات کے ٹویٹر پر ایک شخص نے سوال کیا کہ ڈی پورٹ کیے جانے والے کب سعودی عرب آ سکتے ہیں؟ اس حوالے سے سعودی وزارت نے گزشتہ سال سے نیا قانون منظور کیا ہے، جس پر کافی عرصے سے عمل درآمد جاری کیا جا چکا ہے۔ کوئی بھی غیر ملکی جسے کسی بھی جرم میں ڈی پورٹ کیا جاتا ہے، وہ تاحیات سعودی عرب میں ورک ویزے پر دوبارہ نہیں آ سکتا ہے، جبکہ اس سے پہلے ایسے لوگ جنہیں ڈی پورٹ کیا جاتا تھا وہ معینہ مدت کے لیے بلیک لسٹ ہوتے تھے۔ ماضی میں ڈی پورٹ ہونے والوں کے لیے جو ڈیفرنٹ 3 سال، 5 سال، 10 سال ڈیفرنٹ نوعیت ہوتی تھی، لیکن ابھی تمام لوگوں کو ہمیشہ کے لیے بلیک لسٹ کر دیا گیا ہے۔ وہ چاہے کسی بھی جرم میں ڈی پورٹ ہوتے ہیں، لیکن ڈی پورٹ ہونے والے دوبارہ ورک ویزے پر سعودی عرب میں نہیں آ سکتے ہیں۔ لے کے چلیں گے آپ کو آج کے ریال کی ریٹ کی جانب۔ آپ کو بتائیں گے کہ آپ سعودی عرب کے مختلف ٹرانزیکشن سینٹرز کے مطابق ریال کا ریٹ کیا حاصل کر سکتے ہیں۔ پاکستان کی بات کرتے ہیں۔ پاکستان کے لیے فوری بینک دے رہا ہے 57 روپے 25 پیسے، ایس ٹی سی پہ دے رہا ہے 57 روپے 15 پیسے، تحویل اراضی دے رہا ہے 57 روپے 16 پیسے، ویسٹرن یونین دے رہا ہے 57 روپے 22 پیسے، منی گرام دے رہا ہے 57 روپے 26 پیسے اور ٹیلی منی دے رہا ہے 57 روپے 15 پیسے۔
انڈیا کی بات کرتے ہیں تو فوری بینک دے رہا ہے 20 روپے 97 پیسے، ایس ٹی سی پے دے رہا ہے 20 روپے اور 82 پیسے، اور تحویل اراضی 21 روپے 2 پیسے، ویسٹرن یونین دے رہا ہے 20 روپے 93 پیسے، منی گرام دے رہا ہے 20 روپے 91 پیسے، اور انجاز بینک دے رہا ہے 20 روپے 98 پیسے۔ یہ تھا ہمارا اب تک کا نیوز بلیٹن۔ آپ مزید اور اہم خبروں کے لیے ہمارا شام 6 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھ سکتے ہیں۔ ہم آپ سے اجازت چاہیں گے، ویڈیو کو لائک اور شیئر کر دیجیے گا۔ آپ کے قیمتی وقت کا شکریہ، اپنا خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم۔